لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال تعالى في كلامه المجيد ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے بھائیوں آئیے آپ سب بھائی اور ہم اور ساری جو بہنیں یہاں آج ہیں ہم سب چلتے ہیں حج کے سفر پر تو ہم جس طرح سے سیکھیں گے وہ ایک ایک سٹیج کے مطابق سیکھیں گے مرحلوں میں اور ہم اسے ایک بہت آسان طریقے سے انشاءاللہ سیکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ جب ایکچوئل کرنے وہاں پہنچیں گے تو زیادہ سے زیادہ اس وقت پر یاد رہے بہت سے لوگوں کا پرابلم یہ ہے وہ کہتے ہیں کہ لاسٹ ٹائم لاسٹ منٹ پہ ہمیں کچھ بھی یاد نہیں رہتا کنفیوز ہو جاتے ہیں تو ہم ایک سمپل اور آسان سفر کی طرح سمجھیں گے جیسے اب ہم سفر پہ چل رہے ہیں انشاءاللہ رات تک حج ختم کرنا ہے اور حج ختم کر کے جائیے گا ہاں درمیان میں کوئی چلا گیا تو ویسے وہ مسئلہ شیخ عبد الشکور کو پوچھنا ہوگا کہ نہیں وہ علم حاصل کرنے کا مسئلہ ہے نہ کہ حج کا مسئلہ ہے کہاں ہے بھائی فائل کہاں کاپی کی تو سفر پہ نکلنے سے پہلے میں آپ سب سے کچھ پوچھتا ہوں کیونکہ میں سن نہیں رہا تھا پورا مکمل کچھ درمیان میں سنا یہ بتائیے حج کس کے لیے فرض ہے یہ کور ہو گیا ہے ہاں یہ تو ہو گیا ہے ہاں ٹھیک ہے جزاک اللہ خیر تو میں یہاں آگے بڑھتا ہوں وہ فرسٹ مرحلہ تھا چیک کر لیجئے کیونکہ یہاں ہو سکتے ہیں کچھ ایسے بھی بھائی ہیں جو اس سال نہیں گئے ہیں تو وہ ایک قرض ہے جو ادا نہیں کیا ہے انہوں نے اللہ کا قرض اور اس طرح سے غفلت میں نہیں رہنا چاہیے یہ ہمارے بھلے کے لیے ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ وہاں جاؤ اور جیسے ہم دیکھتے ہیں سونا بھٹی میں سے نکلتا ہے پیور ہو کر تو حج سے نکلنے میں بہت سارے فائدے ہمارے خود کے ہیں جیسے کہ ہم ابھی انشاءاللہ دیکھیں گے نیچے چلے گا الحمدللہ تو شروع کرتے ہیں ہم فرسٹ اسٹیج
تو ہم نے دیکھ لیا کس کے لیے فرض ہے آپ ڈسکس کر چکے ہیں چلیے اصل سفر پہ ہم آتے ہیں لیکن اس کے اندر ایک بات دیکھ لیتے ہیں آپ کو پتا ہوگا کہ شرائط میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بہن جا رہی ہیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کے ساتھ محرم ہو اب یہاں پہ جو ٹور آپریٹرز وغیرہ رہتے ہیں ان میں سے ایسے بھی ٹور آپریٹر مل جاتے ہیں لوگوں کو جو کہتے ہیں کہ محرم نہیں ہے کوئی بات نہیں ہم لوگ سیٹنگ کر لیں گے محرم کی لیکن اصل بات یہ ہے کہ محرم اصل محرم وہی ہے جو اللہ کی نظر میں محرم ہے اللہ سے تھوڑی کوئی چیز چھپی ہے تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا جو کوئی عورت اللہ پہ ایمان رکھتی ہے قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے تو اسے سفر نہیں کرنا چاہیے ایک حدیث میں آتا ہے 3 رات اور 3 دن کا سفر ایک حدیث میں آتا ہے 2 رات 2 دن کا سفر ایک رات میں حدیث میں آتا ہے 3 رات 3 دن کا سفر ایک رات ایک دن کا سفر سفر ہی نہیں کرنا چاہیے ایک حدیث میں آتا ہے تو سفر نہیں کرنا چاہیے جسے ہم لوگ اصطلاح عام میں نارمل ٹرمنالوجی میں سفر کہتے ہیں جیسے یہاں سے اگر بازار گئے تو کوئی اسے سفر نہیں کہے گا لیکن ہم کس چیز کو سفر کہتے ہیں جس چیز کو ہم سفر کہتے ہیں عورتوں کو سفر نہیں کرنا چاہیے بغیر محرم کے تو یہ بھی ایک چیز اس میں ہم دیکھ لیتے ہیں اور اس میں ایک اور چیز آتی ہے حج بدل حج بدل کے تعلق سے یہ بات واضح رہے کہ حج بدل کس کے لیے ہے حج بدل کس کے لیے ہے جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی ہے جو ہٹا کٹا ہے ہیلدی ہے بولے میرے پاس ٹائم نہیں ہے حج کرنے کے لیے تو ایسا کرو تم میرے لیے حج کر کے آؤ کیا اس کے لیے حج بدل ہے علماء کہتے ہیں نہیں اس کے لیے حج بدل نہیں ہے حج بدل کس کے لیے ہے اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں 3 قسم کے لوگ آتے ہیں 1 کسی کا انتقال ہو گیا وہ ہے بھائی وہ نہیں کر سکتے ابھی تو انتقال ہو گیا نا سوال ہی نہیں اٹھتا یا پرمننٹلی ان کے اوپر پرمننٹلی وہ ہو چکے ہیں مطلب لاچار ہو چکے ہیں جو آگے بھی امید نہیں ہے کہ جا پائیں گے ویل چیئر پہ بھی نہیں جا پائیں گے ایسا معاملہ ہے یا پرمننٹلی بیمار ہو چکے ہیں جس کے اندر ذرا بھی امید نہیں ہے جا سکتے ہیں مان لیجئے کوئی اس طرح کے پیشنٹ ہے ہاسپٹل میں ہے نہیں جا سکتے ہیں لیکن کوئی ٹیمپرری بیمار ہے ٹیمپرری طور پہ ویزا نہیں مل رہی ہے ٹیمپرری طور پہ جانے میں ریسٹرکشنز ہے ٹیمپرری طور پہ کوئی بھی چیز ہو یہاں تک کا قید میں ہے وغیرہ کچھ بھی ہو وہ ان کے لیے حج بدل نہیں ہے ٹیمپرری کے لیے نہیں ہے پرمننٹ کے لیے ایک مسئلہ ہم یاد رکھیں کیونکہ کئی لوگ ہوتے ہیں حج بدل کے لیے بھیج رہے ہیں حج بدل فرض حج کے لیے ہے نفل حج کے لیے ہے یا نہیں ہے علماء میں اس بارے میں اختلاف ہے اور زیادہ مضبوط بات یہی ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سوال پوچھا گیا وہ فرض حج کے تعلق سے ہی پوچھا گیا جو سب سوال پوچھے گئے فرض حج کے تعلق سے اور ہم یہ دیکھتے ہیں جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص کا انتقال ہو جائے اور ان کے روزے باقی ہے فرض روزے تو منت کی ہے کسی نے کہ میں اگر یہ کام ہو گیا تو 1 مہینہ روزہ رکھوں گا اب انتقال ہو گیا تو اس کے وارث کو روزے رکھنے ہیں لیکن نفل روزے رکھ سکتے ہیں کیا کہ بھائی انتقال ہو گیا تھا میرے ابا کا میں ان کی طرف سے نفل روزے رکھ رہا ہوں تو نفل روزے نہیں رکھ سکتے اسی چیز سے قیاس کرتے ہوئے علماء بتاتے ہیں کہ فرض حج کر سکتے ہیں لیکن کسی کی نفل حج ہے تو وہ نہیں کر سکتے ہیں اللہ عالم اور ایک چیز ہے جو کوئی حج بدل کرے پہلے اسے خود کا حج کرنا ہے اگر خود کا حج نہیں کیا تو کسی اور کے لیے حج نہیں کر سکتے واضح حدیث ہے اس بارے میں اور کیا دیکھتے ہیں ہم کہ حج بدل کے اندر ایک مرد عورت کے لیے یا عورت مرد کے لیے کر سکتے ہیں کوئی حرج نہیں تو یہ کچھ کنڈیشنز ہیں اور ایک چیز ہے حج بدل میں بہتر یہ ہے کہ کوئی رشتہ دار کرے کیونکہ کوئی اور جائے گا تو کس اخلاص سے کرے گا وہ کیا اتنے اخلاص سے کرے گا کیونکہ اس کا اجر اسے ملنے والا ہے جس کے لیے کیا جا رہا ہے تو بولتے ہیں کہ بھائی میرا کیا فائدہ ہوگا کوئی حج بدل کرے تو اس کا کیا فائدہ ہے اس کا کچھ فائدہ ہے یا نہیں ہے تو علماء اس بارے میں بتاتے ہیں کہ جو حج کا فائدہ ہے ثواب ہے وہ تو ان کے لیے ہے جن کے لیے کیا جا رہا ہے باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ انہیں کیا کیا اللہ دینے والا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے لیکن جو نمازیں پڑھیں گے وہاں پر حرم میں ایک ایک نماز 1-1 لاکھ کے برابر تو وہ تو جو حج بدل کر رہے ہیں ان کی ہو گئی یا جو تلاوت کر رہے ہیں جو عبادت کر رہے ہیں جو نفل طواف کر رہے ہیں یہاں تک کہ اگر کوئی عمرہ وہ کہے یہ عمرہ میں اپنی طرف سے کر رہا ہوں وہ بھی کر سکتا ہے تو حج بدل میں یہ سب باتیں ہم نے اسے مختصر دیکھ کر ہم آگے بڑھتے ہیں Stage 2 تیاری تیاری میں سب سے پہلے تیاری میں ہمارا مقصد کیا ہے یاد رکھیے میرے بھائیوں حج کرنے جا رہے ہو مقصد یہ ہے کہ وہاں سے رجع کا یومی ولدت امہ اس دن کی طرح واپس آئیں جس دن والدہ نے جنم دیا تھا
پیدا ہوئے تھے دنیا میں اس دن کیسے تھے بالکل صاف تھے نا ریکارڈ پورا صاف تھا گناہوں کا اکاؤنٹ کچھ نہیں تھا ویسے واپس آنا وہ مقصد ہے اگر وہ حاصل نہیں ہوا تو رسم ادا کرنے کے لیے ہم نہیں جا رہے ہیں ہم جا رہے ہیں اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے حج مبرور ملے ایک ایسی حج جسے اللہ تعالیٰ قبول کر لے تو یہ ہمارے لیے بہت اہم چیز ہے تو ہماری تیاری میں یہ بھی حصہ ہے اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز جو ہمارے اس گول کو جو مقصد میں حاصل کرنے میں ہمیں روک سکتی ہے اور وہ سب سے پہلی چیز کیا ہے شرک اگر کسی کے عقیدے میں شرک ہے تو قرآن کی آیت کیا ہے لئن اشرکت لیحبطن عملک اے نبی اگر آپ شرک کرو لئن اشرکت اگر آپ شرک کرو لیحبطن عملک آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے گی تو اگر کوئی شخص شرک کرے تو کیا ہوگا اس کی حج کا اجر بھی یقیناً چلے جائے گا اسی لیے توحید بہت ضروری ہے میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو ابھاروں گا کہ اگر آپ نے توحید کیا ہے وحدانیت اللہ کی کیا ہے لا الہ الا اللہ ہمارا کلمہ ہے لیکن اس سے کیا میننگ آتی ہے اور شرک کیا ہے اگر آپ نے کبھی آج تک زندگی میں نہیں کیا ضرور بضرور حج کے لیے جا رہے ہو پہلے کر لو کیوں تاکہ حج کا اجر مس نہ ہو جائے ایسا نہ ہو کہ کرنے کے بعد بھی محنت بھی گئی پیسے بھی گئے اور پھر بھی مقصد حاصل نہیں ہوا اسی لیے توحید سیکھ لیجئے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایسا لگتا ہے ہاں مجھے سب معلوم ہے لیکن ایسے مت کرو تیاری میں یہ بھی تیاری کرو آپ کو اکثر لوگ حج ٹریننگ میں یہی کہیں گے کہ تیاری کے اندر یہ بیگ ہے یہ پیکنگ ہے لیکن وہ پیکنگ سے اہم یہ پیکنگ ہے آپ کے اندر توحید پیکڈ ہے کہ نہیں ہے تو یہ بہت اہم چیز ہے اسے اسٹڈی کریے ان شاء اللہ دوسری چیز ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریا دکھاوا نہ ہو دکھاوے کے اندر کیا معاملہ ہے میرے بھائی اور میری بہنیں دکھاوے کا معاملہ ایسا ہے شرک اصغر چھوٹا شرک کہتے ہیں شرک اکبر بڑا شرک وہ ہے جو ہماری ساری نیکیوں کو دھو دے گا لیکن شرک اصغر وہ ہے جس کی وجہ سے وہ نیکی چلی جائے گی بہت سے لوگوں کا ایسا معاملہ ہوتا ہے میں حج کرنے جا رہا ہوں کم سے کم لوگوں کو دکھاؤں گا کہ میں حج کرنے گیا تھا بہت سے جگہوں پر حج کے ساتھ میں اتنی ساری رسمیں جڑی ہوئی ہوتی ہے اتنے سارا جیسے دولہے کا معاملہ ہوتا ہے ایسے حج کرنے جانے والے کا معاملہ ہوتا ہے اتنے سارے ہار وغیرہ بہت کچھ لوگ اس طرح سے ملنے آتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ بہت بڑی چیز ہے اور اس وجہ سے شاید کئی لوگوں کو ایسا لگتا ہے ہاں وہ سب مجھے بھی اہمیت چاہیے تو میرے بھائیوں اگر ہماری نیت میں دکھاوا آ گیا تو کتنا اجر مائنس ہوگا وہ ایک سوال ہے آپ کے لیے مان لو اگر 100% نیت میں 100% نیت میں تھوڑا 10% خراب ہو گئی 90% اچھی ہے 10% نیت تھوڑی خراب ہو گئی سوچا آدمی میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں لیکن تھوڑا ساتھ ساتھ میں لوگوں کو بھی دکھا دوں تو اگر ایسا ہے تو پھر کیا ہوگا اجر کتنے ٹکا ملے گا 10% نیت اگر خراب ہوئی تو اجر کتنے ٹکا ملے گا چلیے میتھس کی کلاس ہے یہ جی ہاں 90 ایک جواب آیا صحیح جواب کیا ہوگا بتائیے جلدی یہ کیا بات ہے 100 میں سے 10 گیا تو 0 بچا ہاں 100 میں سے 10 گیا تو 0 بچا ہاں یہ کلاس ایسی ہی ہے یہ ایسا ٹاپک ہے کیونکہ اللہ کہتا ہے ان اللہ تبارک و تعالی یقول اللہ کہتا ہے انا خیر الشریک جو شریک کیے جاتے ہیں ان میں میں سب سے اچھا ہوں فمن اشرک معی شریکا فہو علی شریکی جیسے ہوتا ہے نا دو پارٹنرز ہیں اس میں ایک پارٹنر دوسرے پارٹنر کو بولے ایک کام کرو میرا شہر بھی تم ہی رکھو تو اللہ کہتا ہے میں خیر الشریک ہوں مطلب میرے ساتھ کسی کو شریک کروں گے تو فمن اشرک معی شریکا میرے ساتھ کسی کو شریک کو شریک کروں گے فہو علی شریکی تو میرے شریک کے لیے ہی پورا رکھو صرف 10% کیوں دے رہے ہو اسے میرا 90 بھی اس کو دے دو اللہ تعالیٰ کہتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس اے لوگوں اخلصوا اعمالکم اے لوگوں اپنے اعمال میں اخلاص رکھو فین اللہ تبارک و تعالی لا یقبل من الاعمال الا ما خلص له اللہ تعالیٰ نہیں قبول کرتا اعمال سوائے وہ جو صرف اللہ کے لیے ہو تو میرے بھائیوں نیت کا معاملہ ایسا ہے نا کہ نیت بگڑنے میں ٹائم نہیں لگتا ہے جیسے کہا جاتا ہے تو اپنی نیتوں کو بار بار چیک کرتے رہو کہیں میری نیت تو نہیں بگڑ رہی ہے یہ بہت ضروری ہے ہم سب کے لیے تیسری چیز جس سے ہماری حج قبول ہونے سے فیل ہو جائے دیکھیے ہمارا گول کیا ہے گول سب لوگ اپنے ذہن میں کلیئر رکھیے دو آیتیں ایک کیا ہے رجا کا یومی ولدتہ حدیث ہے صحیح بخاری کی وہ شخص اس طرح واپس آئے گا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحج المبرور صحیح بخاری کی حدیث حج مبرور کا لیس لہ جزاء الا الجنہ حج مبرور کا کوئی بدلہ نہیں سوائے جنت کے حج مبرور مل گئی اس کا کوئی بدلہ نہیں ہے سوائے جنت کے تو یہاں پر
ایک تیسری چیز ہے جس سے ہماری حج مبرور کا گول فیل ہو سکتا ہے اور وہ ہے بدع، دین میں نئی نئی چیزیں. دیکھیں یہاں کیا ہے، ہم اس دین پر چل رہے ہیں جو 1400 سال پہلے مکمل ہو گیا ہے. وہ دین مکمل ہو گیا، کمپلیٹ ہو گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جو اس دین میں کوئی ایسی چیز لائے گا جو ثابت حصے میں سے نہیں ہے، وہ چیز فہوا رد، رد ریجیکٹڈ ہوگی. ریجیکٹ ہوگی یعنی قبول نہیں ہوگی. قبول نہیں ہوگی تو حج مبرور ملا نہیں ملا. اگر بدعتیں آ گئی تو حج مبرور کا گول حاصل نہیں ہوگا. اور میرے برادرز، اگر آپ ہماری نوٹس جو آپ کو مل رہی ہے باہر آپ لے سکتے ہیں، صرف زیروکس کاسٹ آپ کو دینا ہے. اگر آپ پوری نوٹس برابر سے دیکھیں تقریباً 150 کے قریب بدعتوں کی لسٹ ہے سب سیکشن ملا کر. اور ایک شخص جو جذبے کے ساتھ جائے کم سے کم 25-30 بدعت کر کے آئے گا ایوریج آدمی، اور جذبہ ہے تو 40-50 بدعت کر لے گا. تو یہاں کیا معاملہ ہے کہ جو ٹائم پر جذبہ زیادہ ہوتا ہے وہ ٹائم پہ ہمارے معاشرے میں بدعت بھی زیادہ ہوتی ہے. ہمارا ایک جنازہ ٹریننگ کورس ہے، اس میں بھی 150 کے قریب بدعتوں کی لسٹ ہے. کیونکہ جذبہ جنازے کے ٹائم پہ بھی بہت جذبہ آ جاتا ہے، کسی کا انتقال ہوا ہے بھائی دل میں بہت جذبہ آ جاتا ہے. تو ہم یہ دیکھیں کہ اس موضوع پر صحیح کیا ہے معلوم ہونا ضروری ہے اور غلط کیا ہے بھی معلوم ہونا ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ ہوتا کیا ہے، حج ٹریننگ ہم لوگ کئی سالوں سے کنڈکٹ کر رہے ہیں، اگر مختصر میں صرف صحیح چیز بتا دو پھر وہاں جب جاتے ہیں لوگ دیکھتے ہیں یہ فلاں آدمی یہ کر رہے ہیں، فلاں چیز یہ کر رہے ہیں، بولے ارے ہمیں تو یہ سکھایا نہیں، اچھا چلو یہ بھی ہے شاید. تو صحیح بھی معلوم ہونا ضروری ہے اور غلط بھی معلوم ہونا ضروری ہے. تو آپ کو آج کی ٹریننگ میں انشاءاللہ صحیح چیزیں اور غلط چیزیں دونوں سکھائی جائے گی انشاءاللہ. ہاں چلیے آگے. چوتھی چیز جس کی وجہ سے حج ہمارا حج کا مقصد حاصل نہ ہو وہ ہے حرام چیزیں کرنا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من حج للہ، جو اللہ کے لیے حج کرتا ہے، فلم یرفس، اور اس میں کوئی بے حیائی کی چیز نہیں ہوتی ہے، ولم یفسق، اور اس میں کوئی فسق کا کام، گناہ کا کام، نافرمانی کا کام نہیں ہوتا ہے، تو رجع کا یومی ولادت امو، وہ اس دن کی طرح آئے گا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا. صحیح بخاری کتاب الحج کی حدیث. اور ایک چیز جس کی وجہ سے حج میں پرابلم ہوتے ہیں وہ ہے حجت بازی اور جھگڑے. حجت بازی اور جھگڑے کی وجہ سے بھی پرابلم ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا الحج اشہر معلومات، حج کے جو مہینے ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے، مطلب وہ فکسڈ ہیں. فمن فرض فیہن الحج، جو شخص میں حج کا فریضہ لے لیں، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، یہاں پہ ہمارا دھیان ہے ابھی، تو اسے کوئی بے حیائی کی چیز نہیں کرنی ہے. یہاں پہ بھی بہت مقصد ہے، کیوں بار بار فلا رفث رفث کیوں آ رہا ہے، اس میں بھی مقصد ہے، آگے دیکھیں گے. ولا فسوق، نہ کوئی فسق کی چیز کرے، ولا جدال، نہ حجت بازی کرے. حجت بازی سے بھی حج میں پرابلم ہوتا ہے. بالاتفاق دیکھیے کہ حج کے اندر جو لوگ جاتے ہیں ان کو بہت جھگڑے کی نیت، بہت جھگڑے ہوتے ہیں، حجت بازیاں بہت ہوتی ہیں. کیوں ہوتی ہے؟ بھائی ٹور آپریٹر نے یہاں پہ بوٹی کم دیا اور ہمارے لیے یہ معاملہ، کیونکہ اور باقی سب کام چھوڑ کے آئے ہیں اور شیطان بھی زیادہ پیچھے پڑا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہے یہاں پہ یہ حج مبرور کر کے گیا تو شیطان کی تو پوری محنت سیدھا زیرو پہ آ جائے گی. شیطان نے اتنے سال تک آپ کے پیچھے جو محنت کیا ہے، جتنا آپ کا اکاؤنٹ بنا ہے گناہوں کا، وہ پورا اکاؤنٹ اس کے اتنے سال کی محنت زیرو پہ آ جائے تو شیطان تھوڑی ایسے چھوڑ دے گا. تو وہاں پہ لوگوں کو آپس میں بات بات میں تھوڑا بہت جھگڑے، حجت بازی. اسی وجہ سے یہ چیز دھیان میں رکھنا، اپنے دماغ میں پروگرامنگ کر کے رکھو حجت بازی نہیں کرنی ہے. کیونکہ ولا جدال اللہ نے خاص طور سے حج کے تعلق سے کیوں کہا؟ کیونکہ یہاں پہ خطرہ ہوتا ہے اس لیے. وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، جو بھی اچھا کام تم کرتے ہو اللہ جانتا ہے. وتزودوا، پیکنگ لے کر لو، زادے راہ لے لو، فإن خیر زاد التقویٰ، لیکن سب سے بہتر زادے راہ تقویٰ ہے. تقویٰ پہ لے آنا مت بھولنا، زادے راہ لے لینا لیکن تقویٰ لے آنا مت بھولنا. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو. یا اولو الالباب، سمجھدار لوگ، جو سمجھدار لوگ ہیں بھائی پیسے محنت سب ویسٹ مت کرو، اللہ سے ڈرتے رہو. یہی چیز ہمارے لیے دنیا آخرت کے لیے کامیابی کا ذریعہ ہے. اس میں 6 باتیں ہیں، یہ آیت میں غور کریں گے تو 6 باتیں ہیں. فمن فرد فیہن الحج فلا رفث، ایک چیز بے حیائی نہ ہو، فسق نہ ہو، حجت بازی نہ ہو، اور جو خیر کا کام کرے گا اللہ اسے جانتا ہے، مطلب کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تو جانتا ہے، اس کے پاس ریکارڈ میں آ گیا. زادے راہ لے لو لیکن بہترین زادے راہ تقویٰ ہے. 6 چیزیں ہیں. چلیے تو ابھی حد سے پہلے کچھ اور چیزیں. توبہ کر لو گناہوں سے. بھائی گول اتنا بڑا لے کر جا رہے ہو کہ نہیں جا رہے ہو، پہلے بتاؤ گول کیا ہے. ہاں انشاءاللہ مقصد اور گول یہ ہے کہ اس دن کی طرح واپس آنا ہے جس دن ماں نے جنا تھا انشاءاللہ. دوسرا گول حج مبرور گول ہے، ایسی حج جو
اللہ قبول کر لے تو گناہوں سے توبہ کر لو تاکہ بڑے سدھار کے لیے اپنے آپ کو ٹرائی کر رہے ہیں. بھائی بہت سے لوگوں کی تھنکنگ کیا ہے کہ گناہ کے کام کرو پھر حج کر لو عمرہ کر لو گناہ معاف ہو جائیں گے واپس آؤ پھر سے اور حج گناہ کرو پھر سے حج عمرہ کر لو. یہ پلاننگ کے ساتھ کرتے ہیں تو اللہ کو تو پلاننگ معلوم ہے. دیکھیے گناہوں سے معافی چاہتے ہیں نا اگر تو سچے طور پر حج وہ ہوگی جو دھکا مارتی ہے کہ انسان کو توبہ کی طرف سے طرف جو اسے توبہ کی طرف آگے بڑھاتی ہے. بھائی کوئی پانی پاس کریں پلیز. تو توبہ بہت ضروری ہے اور توبہ کے اندر کبیرہ گناہ بڑے بڑے گناہ اللہ توبہ کے بغیر معاف نہیں کرتا. نیکسٹ قرض, قرض کا ریکارڈ بنا لو لکھ کے رکھ دو. کیوں کیوں انتقال ہو گیا وہاں پر تو آپ کے قرض کون ادا کرے گا؟ اور مان لو اگر کسی نے ادا نہیں کیا تو پھر کیا ہوگا معلوم ہے؟ تو پھر آ جائیں گے وہ کہاں پر؟ قیامت کے دن. اور قرض کا پیمنٹ لکھ کے تو جائیں گے لیکن تب کیسے لکھے جائیں گے؟ جو جو نیکیاں ہیں اس میں سے لے کر جائیں گے اور نیکی کم پڑ گئی تو خود کے گناہ کو اس شخص پہ ڈال کے جائیں گے. تو ہم میں سے کوئی یہ نہیں چاہتا ہے, اسی لیے بات کا خیال رکھیں. تیسرا اپنی وصیت لکھ لیجئے. اگر آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو کل جا کے وارثوں میں جھگڑا ہونے والا ہے, مس انڈرسٹینڈنگ آنے والی ہے, ان کے اندر بھائی چارگی کی رشتے داری خراب ہونے والی ہے, کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو لکھ کے جانا چاہیے تو ضرور لکھ کر جائیے, وصیت لکھیے. بلکہ یہ صرف حج سے تعلق نہیں ہے اس بات کا, اس بات کا تعلق تو ہے کہ بھائی کسی کے پاس ایسی چیز ہے جس کی وصیت اس کو کرنی چاہیے, اسے ایک دن نہیں سونا چاہیے وصیت کے بغیر. لیکن نارملی نہیں کیا تو کم سے کم حج کے ٹائم پہ تو کر لو, اور اگر نارملی کر کے رکھیں تو یہ بہتر ہے. اس بات اس تعلق سے حدیث تو وہی ہے. نماز کا طریقہ پراپرلی سیکھ لو کیونکہ ایک نماز کا اجر کتنا ہے مسجد حرم میں. اب دیکھیے آپ کو پتا ہے بندہ نماز پڑھتا ہے وما كتب له الا عشر صلاته, کسی کسی کے لیے نماز کا صرف دسواں حصہ لکھا جاتا ہے ایک بٹا دس, تو سوہا کسی کے لیے نواں, سمنہا صبحہا ثلثہا نہیں آٹھواں ایک بٹا آٹھ ایک بٹا سات ایک بٹا چھ, سدسہا خمسہا ربعہا ثلثہا نصفہا ایک بٹا پانچ ایک بٹا چار. اب یہ ملٹیپلائی ہوگا نا. اب کوئی ہے جو پوری اخلاص کے ساتھ نیت کے ساتھ اور سنتوں کے ساتھ نماز پڑھتا ہے, ساری سنتوں پہ عمل ہے, اس کو زیادہ اجر مل رہا ہے, اور ایک وہ ہے جو چند سنتوں پہ کم عمل کر رہا ہے اسے کم اجر ملے گا. تو اگر آپ نے جتنی سنتیں بڑھائی اتنا ملٹیپلائی بائی ایک لاکھ کا زیادہ اجر ملا کہ نہیں؟ یعنی کہ جہاں پر آپ کو مل رہا تھا ایک لاکھ کا کتنا مل رہا ہے بھائی؟ ایک بٹا دس ہو گیا تو ہو گئے دس ہزار سیدھا, پھر بھی بہت ہے. لیکن کیوں ایسا کریں, کیوں نہ ہم ایک لاکھ کا ہی ٹارگیٹ بنائیں. اور ایک چیز ہے جنازے کی نماز پڑھنا بھی سیکھ کے جائیں. کیوں کیوں؟ تقریباً ہر نماز میں جنازے کی نماز تقریباً ہوتی ہے. کیوں بھائی؟ الحمدللہ یہ بھی ایک سعادت ہے کہ کسی کو وہاں جا کے انتقال ہو, اور وہاں پہ کتنا پیارا سسٹم ہے کہ جو لوگ سارے لوگ جن کے لیے انتقال ہو, ایسا نہیں کہ تھوڑے پانچ لوگ یہاں پڑھ لیں گے, نہیں سب لوگ پڑھو. الحمدللہ اس میں سب کے لیے ایک ترغیب ہوتی ہے, سب کے لیے اجر کا موقع بھی ہوتا ہے, اور جن کا انتقال ہوا ان کے لیے اتنے لوگ دعا کر رہے ہیں الحمدللہ. تو کوئی جہاں وہاں انتقال بھی ہو جائے تو افسوس کی بات نہیں ہوتی الحمدللہ. آگے لوگوں کو معاف کر کے آؤ, خود تو معافی چاہتے ہیں اللہ سے اور تم نہیں معاف کرو گے. ہاں دل کو بھر کے لے آؤ گے, کینہ کپٹ غصہ جھگڑا سب بھر کے لے کے گئے ہیں, اللہ مجھے معاف کر دیں. لیکن ہم بھائی ہم کسی کو معاف نہ کریں اور ہم اللہ سے مانگتے رہیں اللہ مجھے معاف کر دے, مجھے اس دن کی طرح واپس بھیج جس دن بچہ پیدا ہوا تھا پورا صاف ریکارڈ کے ساتھ مجھے واپس لے کے آ, لیکن میں کسی کو معاف نہیں کروں گا. دونوں چیزیں میچ ہو رہی ہے. اللہم انکا عفوون پڑھتے ہیں نا ہم لوگ تاک راتوں میں, کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم انکا عفوون, اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے, تحب الافوا معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, فاعف عنی مجھے معاف کر دے, اللہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے. تو میرے بھائیوں یہ بھی ایک زادہ راہ میں سے ہے. آئیے پیکنگ کے اوپر آتے ہیں. سٹیج تھری پیکنگ کے اندر کئی چیزیں ہیں جو خیال رکھیں. چلیے میں آپ کو کچھ امپورٹنٹ چیزیں بتا دیتا ہوں, اور کئی چیزیں پریکٹیکل کامن سینس کی بات ہے, بہت سے لوگ اس بات کو جانتے ہیں لیکن پھر بھی کچھ چیز تاکید کے طور پر. ایک چھوٹی ہینڈ بیگ ضرور رکھیں جو منا کے دنوں میں کام آئے. اکثر ٹور آپریٹرز یہ بیگ تو دے دیتے ہیں سیپریٹلی, لیکن اگر نہیں دیا ہے تو آپ لے لیں. اور خاص طور سے کچھ چیزوں کو ضرور رکھیں, ایک خود کی قرآن کی کاپی رکھیں, کیونکہ ہوتا کیا ہے حج کے دنوں میں جب کراؤڈ زیادہ ہوتا ہے کسی نے اپنی جگہ لیا ہوا ہے اور قرآن کی ریکس جو ہے زیادہ دور دور ہو جاتی ہے,
کیونکہ جو بیچ بیچ میں ریکس رکھتے ہیں وہ ہٹا دی جاتی ہے جب کراؤڈ زیادہ ہوتا ہے. تو اپنے خود کی قرآن کی کاپی ہو, ترجمے کے ساتھ ہو. اگر آپ عربی جانتے ہیں تو الحمدللہ, لیکن اگر نہیں جانتے ہیں تو اردو, ہندی, مراٹھی, گجراتی, کون سی زبان جانتے ہیں, اس میں ترجمہ ساتھ میں لے کر جائیں. قرآن پڑھیں, سمجھیں, اس پر غور کریں. بھائی عبادت کے لیے جا رہے ہو اور یہ موسم ہوگا, یہ وقت ہوگا جس میں آدمی زیادہ سے زیادہ عبادت کرے, قرآن پر غور کرے, ایک بہت سدھرا ہوا انسان بن کر آئے. تو یہ گول کے لیے ایک قرآن کا ترجمہ, بھائی اتنے لاکھ روپے خرچ کر رہے ہیں, ایک یہ 200 روپے اور خرچ کریے. ایک دعا کی بک, دو قسم کی دعائیں, ایک ہے جو صبح شام کے اذکار, جو حسن المسلم دعا کی کتاب بہت اچھی ہے, آپ حسن المسلم لے سکتے ہیں, اور آف کورس دوسری اور بھی آتی ہیں دعا کی کتابیں. لیکن ایک ہے قرآن سے جو دعائیں ہیں, جیسے قرآن سے سارے جو ربنا ہے جو دعائیں ہیں, یا جو حدیثوں, صحیح حدیثوں سے جو دعائیں آتی ہیں. اس کے علاوہ جوتے کی بیگ بہت کام کی چیز ہے, حالانکہ وہ لوگ پلاسٹک رولز وغیرہ رکھتے ہیں, لیکن کئی بار جلدی جلدی میں داخل ہو تو پلاسٹک رول دکھتا نہیں ہے. اور پلاسٹک رول حالانکہ دروازے پہ لگا ہوا ہوتا ہے, جس میں سے ایک پلاسٹک کی تھیلی لے سکتے ہیں, لیکن حج کے ٹائم پہ جب زیادہ کراؤڈ ہوتا ہے تو کبھی کبھار دکھتے بھی نہیں ہیں وہ رولز. تو بہتر ہے خود کے جوتے کی تھیلی ہو تاکہ جوتے کا ٹینشن نہ ہو. کوئی ایک گیٹ سے داخل ہوئے, دوسرے گیٹ سے نکلنا ہے, ٹوائلٹ کے لیے جانا ہے, بہت سہولت اور آسانی ہو جاتی. اور یہ بھی بات ہے کہ بہت سے لوگ ہیں جو وہاں جا کر جوتوں کے معاملے میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہاں تو میں نے اپنے جوتے تو رکھا تھا, تو میں کسی اور کے لے کے جا رہا ہوں, کیونکہ میں نے رکھا تھا میرے جوتے تو میں کسی اور کے لے کے جا رہا ہوں. ایک چین ریئیکشن شروع ہو جاتا ہے. لوگوں کو سمہاؤ شیطان نے اس میں کیسے دھوکہ دیا ہے کہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ جائز ہے, وہاں پر اپنے رکھ دیے تو کسی اور کے لے کے جاؤ. ہر نماز کے بعد بہت سارے جوتے چپل کچرے میں ڈال دیے جاتے ہیں, بہت سارے, کیونکہ یہ وہ لوگوں کے جوتے چپل ہوتے ہیں جو خود کے چھوڑ گئے جاتے ہیں اور پتہ نہیں کس کس کے لے کے چلے گئے. تو یہ جب معاملہ ہے تو شو کا یہ بہت کام کی چیز ہے الحمدللہ, جوتے کی بیگ. اور حج کی جو اتھینٹک دعاؤں کی کتابیں ہیں, طریقے کی کتابیں, ہماری نوٹس ہیں, یہ لے کر جائیں انشاءاللہ. ساتھ ساتھ میں آج کے زمانے میں الحمدللہ بہت سارے اچھے ایپس آ گئے ہیں. میں لاسٹ میں آپ کو 4-5 ایپس کا نام دوں گا انشاءاللہ. تو حج کے ایپس اپنے موبائل میں ڈال کے جائیں انشاءاللہ, یہ بھی فائدہ مند ہے. آگے مین بیگ کے اندر دوائیں وغیرہ آپ کی ہے, کوئی دوائیں ہیں ضرور لے جائیں. ہاں دوائیں بہتر رہے گا, کیونکہ وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ میڈیکل دواؤں کے ریٹس تقریباً 5-10 گنا زیادہ ہوتے ہیں. کام کے ٹائم پہ عین وقت پہ آپ کی دوائیں ملے نہ ملے. اور کینچی لے جائیں, کیوں, بہنوں کے لیے بال کٹ کرنے کے لیے. حج کی چٹائی ہے جو نارملی آتی ہے, حج کی چٹائی جو آپ کو مزدلفہ میں کام آئے گی, کہاں کام آئے گی میں بتاؤں گا. بلو اپ پلو اگر آپ کو ایسا ضروری ہوتا ہے وہ بھی لے جا سکتے ہیں. چادریں لے جائیں, بیڈ شیٹ, کیوں, منا کے دنوں میں کام آئے گا, مزدلفہ کے دنوں میں بھی کام آئے گی, کیسے ہم یہ بھی دیکھیں گے. کئی بار ہوٹل میں پارٹیشن وغیرہ کریٹ کرنے کے لیے بھی کام آ جاتے ہیں. نیل کٹر, ریزر, آف کورس شیو کرنے کے لیے نہیں ہے ریزر, وہ احرام کے لیے جب تیاری کرتے ہیں تو اس دوران کام آئیں گے. اور کچھ رسی ضرور لے جائیں, کلپس لے جائیں, بہت کام آتی ہیں یہ چیزیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں, لیکن عین وقت پہ یہ چیزوں سے سہولت ہو جاتی ہے. کیا چیزیں کیری نہ کریں, بہت زیادہ لگیج نہ لے جائیں, غلط اور غیر ثابت شدہ اور ان اوتھینٹک اور بدعتوں والی کتابیں نہ لے جائیں, کیونکہ ایسے بھی آپ کی حج کو خراب کرنے والی چیز ہو سکتی ہے. اور کئی بار جو ایئرپورٹ پہ بکس کی چیکنگ ہوتی ہے تو اس میں یہ سب کتابیں پکڑ کر کے ڈال دی جاتی ہیں, لے لی جاتی ہے, ضبط کر لی جاتی ہے. ایکسپینسو جویلری نہ لے جائیں, بہت سارے کپڑے نہ لے جائیں, اور بہت سارے بچوں کے ٹوائز وغیرہ یہ سب نہ لے جائیں اگر وہ بھی ساتھ میں جا رہے ہیں. آئیے نمبر 4 پہ آتے ہیں, جو الگ الگ ٹائپ کی حج ہے. تین ٹائپ کی حج ہوتی ہے, اور ہم جو انڈیا سے جاتے ہیں ہم لوگ نارملی حج تمتو ہی کرتے ہیں. تمتو یعنی کہ انجوائبل, یعنی اس کے اندر سہولت زیادہ ہے. کیا ہوتا ہے تمتو میں, ہم پہلے جاتے ہیں عمرہ کرتے ہیں, عمرہ کرنے کے بعد احرام اتر جاتا ہے. جو یہاں سے احرام پہن کے گئے ہیں, احرام کے کپڑے, وہ احرام جو ہم پہن کے نکلے ہیں, تو ہوتا کیا ہے کہ یہ احرام بہت چند گھنٹوں میں عمرہ ہو گیا ختم اور احرام اتر جاتا ہے, تو ایک سہولت ہوتی ہے اذان کا وقت. تو ہم انشاءاللہ یہاں سے آگے بڑھیں گے نماز بعد. سبحانک اللہ.